दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अंबिया अलैहिस्सलाम को दुनिया में क्यों भेजा गया। बेहद अच्छी वीडियो है, एंड तक जरूर देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम जानेंगे आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या। अल्लाह ताला ने इंसानियत को सीधी राह दिखाने के लिए बेहद से नबी और रसूल अलैहिस्सलाम भेजे, जिनकी सही तादाद सिर्फ अल्लाह अज़्ज़वजल ही को मालूम है। अलबत्ता चंद अंबिया अलैहिस्सलाम का जिक्र अल्लाह अज़्ज़वजल ने कुरान मजीद और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहदीस मुबारका में किया है। इनमें से सबसे पहले नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश मुफस्सिरीन कुरान हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ने फरमाया, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक से तकरीबन 2000 साल पहले अल्लाह ताला ने जमीन पर जिनों को आबाद किया। जब जिन्नात जमीन में फसाद फैलाने और आपस में कत्ल व गारत करने लगे तो अल्लाह ताला ने इब्लीस शैतान के बाप को फरिश्तों की मैयत में भेजा कि जिन्नात को समंदरों और जजीरों की तरफ भगा दो। इब्लीस ने फरिश्तों को साथ लेकर जिन्नात को समंदरों और जजीरों की तरफ भगा दिया। इब्लीस शैतान का बाप खुद भी जिन्नात की नस्ल में से था, लेकिन कसरत इबादत की वजह से अल्लाह ताला ने इसे फरिश्तों का सरदार बना दिया। फरिश्तों का सरदार बनने की वजह से इब्लीस में गुरूर और तकब्बुर पैदा हो गया। इसने ये समझा कि मुझे आसमान व जमीन में इतना बड़ा मकाम इसलिए मिला है कि मैं अल्लाह ताला के नजदीक तमाम मखलूकात से अफजल हूँ। अल्लाह ताला को इसका गुरूर और तकब्बुर पसंद नहीं आया और इसी वक्त अल्लाह ताला ने फरिश्तों के सामने एक ऐसी मखलूक को पैदा करने का इजहार फरमाया जो जमीन में अल्लाह ताला की नियत फरमान इलाही है। हे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो वक्त याद कीजिए जब आपके रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं जमीन में अपना कोई खलीफा नायाब बनाने वाला हूँ। फरिश्ते जमीन में जिन्नात के फसाद और खून रेजी देख चुके थे। इन्होंने फरिश्तों ने हुक्म मालूम करने के लिए कहा, ए अल्लाह, क्या आप जमीन में ऐसी मखलूक को अपना नायाब बनाना चाहते हैं जो जमीन में फसाद फैलाए, खून रेजी करे, जबकि हम आपकी हम्द के साथ तस्बीह और पाकीज़गी का बयान करते हैं। अल्लाह ने फरमाया, जो हिकमत मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फिर अल्लाह अज़्ज़वजल ने अपनी चाहत को अमली जमा पहनाते हुए हजरत आदम अलैहिस्सलाम का पुतला अपने हाथों से तैयार किया। अल्लाह ने फरमाया, ए इब्लीस, जिस आदम अलैहिस्सलाम को मैंने अपने हाथों से पैदा किया है, इसे सजदा करने से तुझे किस चीज ने रोका। हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क़यामत के दिन अहले ईमान जमा होकर आदम अलैहिस्सलाम के पास आएंगे और अर्ज करेंगे, आप तमाम इंसानों के बाप हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथ से पैदा फरमाया, फरिश्तों से आपको सजदा करवाया, आपको चीजों के नाम सिखाए। आप अपने रब के सामने हमारी सिफारिश कीजिए ताकि हमें इस मुसीबत मैदान महशर की होलनाकियों से निजात मिल जाए। आप अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, आज अल्लाह ताला बेहद गुस्से में है। आज से पहले किसी ने इतने गुस्से में नहीं आए और ना ही बाद में आएंगे। अल्लाह ने मुझे दरख्त के पास जाने से मना किया था, लेकिन मुझसे गलती हो गई, लिहाजा आप किसी और के पास चले जाओ। सबसे अफजल दिन जुमा का है। इसी दिन आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया, इसी दिन जन्नत में दाखिल किया गया, इसी दिन जन्नत से निकाला गया और इसी दिन कयामत कायम होंगी। अल्लाह सुब्हान ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की शक्ल व सूरत बनाने के बाद जब तक चाहा इन्हें ढांचे की सूरत में बड़ा रहने दिया। इब्लीस शैतान का बाप आदम अलैहिस्सलाम के पास चक्कर लगाता रहता था। जब इसने देखा कि ये जिस्म अंदर से खोखला है तो इसने अंदाजा कर लिया कि ये ऐसी मखलूक है जो अपने नफ्स पर काबू नहीं रख सकेंगी। अल्लाह सुब्हान ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को पूरी जमीन से जमा की गई मिट्टी भर खाक मिट्टी से पैदा फरमाया। इसी वजह से आदम अलैहिस्सलाम की औलाद भी मुख्तलिफ रंगों की मिट्टी के मुताबिक पैदा होती है। इनमें सफेद, सुर्ख, सियाह और दरमियानी रंगों के भी है। इसी तरह नेक और बद, नर्म, ख्वा और सख्त तबीयत और दरमियानी तबीयत वाले हैं। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जुमा के दिन अपने हाथ से इंसानी सूरत में पैदा फरमाया ताकि इब्लीस अपनी बड़ाई का दावा न कर सके।
اس کے بعد کچھ مدت تک مٹی کے بنے ہوئے ایک جسم کی صورت میں پڑا رہنے دیا۔ فرشتے اور ابلیس اسے دیکھ کر خوف زدہ ہوتے۔ ابلیس گزرتے ہوئے اسے ٹھوکر مارتا، جس کی وجہ سے ایسی آواز پیدا ہوتی جس طرح مٹی کے بنے ہوئے برتن سے کسی چیز ٹکرانے کے بعد پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے وہ کہتا تھا، اللہ نے انسان کو ٹھکری جیسی بجنے والی مٹی سے پیدا کیا۔ ابلیس ایک مرتبہ موقع پا کر حضرت آدم علیہ السلام کے منہ کی طرف سے بدن میں داخل ہوا اور دوسری طرف سے نکل گیا اور فرشتوں سے کہنے لگا، اس سے مت ڈرو، یہ آدم علیہ السلام اندر سے بالکل کھوکھلا ہے، اگر مجھے اس پر قابو پانے کا موقع ملا تو میں اسے ضرور گمراہ کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ان کا قد 60 ہاتھ لمبا بنایا، پھر ان میں روح پھونکی، فرمایا جا کر فرشتوں کی جماعت کو سلام کہے اور ان کا جواب غور سے سنے، وہی تمہارے اور تمہاری اولاد کے سلام اور جوابوں کا طریقہ ہوگا۔ آدم علیہ السلام نے فرشتوں کی ایک جماعت کے پاس جا کر کہا، السلام علیکم۔ فرشتوں نے جواب دیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یعنی ورحمۃ اللہ کا اضافہ کر دیا۔ جنت میں جو بھی داخل ہوگا وہ آدم علیہ السلام کی صورت پر 60 ہاتھ قدم کا ہوگا۔ اس کے بعد آج تک مخلوق کے قد میں کمی ہوتی رہی، یہاں تک کہ موجودہ وہ صورت آ گئی۔ فرشتوں کو اولاد آدم کی خون ریزی کا علم کیسے ہوا؟ فرشتے زمین پر جنات کے آپس کی لڑائی جھگڑوں اور خون ریزی کو دیکھ چکے تھے۔ اس کے سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے اور آدم کے بارے میں بھی یہ حادثہ ظاہر کیا کہ یہ بھی آپس میں خون ریزی کا ارتکاب کر سکتے ہیں۔ قتادہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فرشتے حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے زمین پر آباد ہونے والی مخلوقات کے حالات دیکھ چکے تھے۔ اللہ تعالیٰ اصل حقیقت کو خوب جانتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو ایک نئی مخلوق پیدا کرنے کی خبر دی تو انہوں نے ایسی نئی مخلوق کو پیدا کرنے کے مصلحت معلوم کی، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، بلا شبہ میں وہ باتیں جانتا ہوں جن کا تمہیں علم نہیں۔ نبی، رسول، عبد، صادق، شہید، زاہد، ولی، بعمل، علماء اور صالحہ پیدا کروں گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب فرشتے فجر کے وقت بندوں کے اعمال لے کر آسمان پر چڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جاننے کے باوجود ان سے پوچھتے ہیں کہ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ فرشتے جواب دیتے ہیں کہ جب ہم گئے تھے وہ نماز عصر میں مشروف تھے اور جب واپس آئے تب بھی وہ نماز فجر میں مشروف تھے۔ فرشتوں کو جس مصلحت و حکمت کی جستجو تھی وہ انہیں انسان کی عبادت میں مشروف ہونے کی صورت میں دکھائی جاتی تھی۔ فرشتوں کا حضرت آدم علیہ السلام کے لیے سجدہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں روح پھونکنے سے پہلے ہی فرشتوں کو اس بات کا پابند کر دیا تھا کہ جیسے ہی میں آدم علیہ السلام کی تخلیق مکمل کر کے اس میں روح ڈال دوں تو تم ان کے سامنے سجدہ تعظیمی میں گر جانا۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی مکمل شکل و صورت بنانے کے بعد اس میں روح ڈال دی تو فرشتے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے فوراً حضرت آدم علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر گئے۔ اور یاد کیجئے جب آپ کے رب نے فرشتوں سے فرمایا، میں انسانوں کو کالی سڑی ہوئی کھنکھناتی مٹی کے سوکھے گارے سے پیدا کرنے والا ہوں، لہٰذا جب میں اسے پورا بنا لوں اور اس میں اپنی روح پھونکوں تو تم سب اس کے آگے سجدہ ریز ہو جانا۔ بس تمام فرشتوں نے سجدہ کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب حضرت آدم علیہ السلام میں روح ڈال دی گئی تو انہیں چھینک آئی، جس پر انہوں نے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے، کہا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب میں یا رحمک اللہ، اللہ آپ پر رحم کرے، فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عزت و تکریم اور فرشتوں پر فضیلت۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عزت و تکریم کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے انہیں اپنے مبارک ہاتھوں سے تخلیق فرمایا اور فرشتوں سے سجدہ کروا کر آپ علیہ السلام کی خوب عزت افزائی فرمائی۔ جب ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو ابلیس شیطان کے علاوہ سب فرشتوں نے سجدہ کیا۔ اس ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور تکبر کیا۔
ویڈیو کا دوسرا حصہ دیکھنے کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیں۔ السلام علیکم۔ امت نبی 313 میں آپ سب کا تہہ دل سے استقبال کرتی ہوں۔ اگر آپ سبھی کو قرآن، حدیث، اسلامک واقعہ اور مختلف دعاؤں کے بارے میں جاننا اور سیکھنا چاہتے ہیں تو ایک دم صحیح جگہ پر آئے ہیں۔ ہم ہر روز اسلام سے جڑی جانکاریاں آسان بھاشا ہندی اور اردو میں آپ لوگوں کے پاس پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اس لیے اس ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کر دیں۔